सलामती हो आप सब पर और आपके मुतल्लिकीन पर। मैं इस वक्त गवर्नमेंट कॉम्प्रिहेंसिव हाई स्कूल साहिवाल में मौजूद हूँ। ये मेरा स्कूल है। इस स्कूल को हमने 1959 में 1969 में ज्वाइन किया। छठी क्लास में हमारा दाखिला हुआ, लेकिन ये वो स्कूल नहीं था। बेसिकली ये बिल्डिंग वो नहीं थी जहाँ पे हमने ज्वाइन किया। उस वक्त स्कूल की बिल्डिंग गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल के उसकी एक ज़िमनी इमारत में थी, जहाँ पे इस वक्त बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी का कैंपस है। उस वक्त उस बिल्डिंग को उर्फ़ आम में बांग्लादेश कहा जाता था, और लेकिन वो हमारा स्कूल था। वो गवर्नमेंट कॉम्प्रिहेंसिव साहिवाल को गवर्नमेंट ने आरियतन दिया था उस स्कूल के लिए। छठी क्लास में जब हमारा दाखिला हुआ तो मेरा सेक्शन बी था, और बी सेक्शन जो है हमारा क्लासरूम कोई नहीं था। हमें एक बरामदे के अंदर बिठाया गया। उस बरामदे के दोनों तरफ ईंटों से उसके जो बरामदे के हिस्से थे दो साइडें वो बंद करके और उसको एक कमरे की शक्ल देने की कोशिश की गई, और वो नतीजतन वो कुछ ना कुछ बन ही गया। एक कमरा, एक क्लासरूम बन गया। हमें लगता था कि हम किसी क्लास में हैं, लेकिन उस कमरे में एक दिलचस्प चीज़ ये थी कि वो कमरा जो स्कूल का मेस था उसका किचन था उसके साथ बिल्कुल। तो 10-11 बजे जब दोपहर के खाने की तैयारी शुरू होती थी किचन के अंदर, तो वहाँ से एक तो खाने पीने की चीज़ों की खुशबू और दूसरी, और इसके साथ साथ जब खाना बनना शुरू होता था तो फिर धुआं कमरे के अंदर भर जाता था। उससे हम बहुत परेशान होते थे, और कई दफ़ा हमने बड़ा प्रोटेस्ट किया, बड़ा एहतजाज किया कि हमें क्यों इस तरह से क्लासरूम दिया गया, हमें कोई दूसरा क्लासरूम दिया जाए। प्रिंसिपल साहब को हमने शिकायतें की। प्रिंसिपल साहब, उनका मैं अभी आगे चल कर थोड़ा सा तफसील से जिक्र करूँगा, वो बहुत बाकमाल इंसान थे। उन्होंने ये कहा कि बेटा अब क्लासरूम का इंतज़ाम नहीं हो सकता, चूँकि हमारे पास कमरे महदूद हैं। स्कूल अभी नया शुरू हुआ है और हम इस वक्त कॉलेज की बिल्डिंग में हैं, एक मांगी हुई बिल्डिंग में हैं, तो इसमें आपके सारे मुतालबात पूरे नहीं हो सकते। आपको ये इसी के साथ गुजारा करना होगा और इसी के अंदर रहते हुए अपने आप को एडजस्ट करना होगा। यकजहती के लिए उन्होंने कहा कि एक दिन मैं आपके साथ इस क्लासरूम में गुजारूंगा ताकि आपकी हौसला अफजाई हो। बहरहाल छठी क्लास में मैं मॉनिटर भी था। जब क्लास शुरू हुई तो मुझे उन्होंने मॉनिटर बना दिया। अब मॉनिटर के 2-3 काम होते हैं। एक तो ये है कि क्लास को कंट्रोल करना जब टीचर ना हो, और के सबसे बड़ा मसला ये उस वक्त होता था कि जी बच्चों ने शोर नहीं मचाना, और जो बच्चा शोर मचाता था उसका नाम हम ब्लैक बोर्ड पर लिख देते थे ताकि बाकी सबको पता चले कि ये शोर मचा रहा है। फिर जब अगर कोई टीचर अचानक आ जाए तो वो देख ले बच्चों के नाम के ये फ़लाँ बच्चे शोर मचा रहे हैं, तो उनको फिर वो उनके लिए अच्छी चीज़ नहीं होती थी। दूसरा मॉनिटर का दूसरा काम था कि जब किसी स्टूडेंट ने बाहर जाना हो बाथरूम या किसी और ज़रूरत से, तो हम एक पास जारी करते थे। वो लकड़ी का एक टुकड़ा होता था जिसके एक तरफ क्लास का नाम लिखा हुआ था 6B, और दूसरी तरफ नॉर्मल टीचर के या मॉनिटर के किसी के दस्तखत होते थे। वो पास जारी किया जाता था बच्चों को। छठी क्लास से हमने एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल करना सीखना शुरू कर दिया। स्कूल में क्लास में हमारा जो काबिल ज़िक्र चीज़ है, जो मुझे सबसे ज़्यादा अहम चीज़ याद है, हमारे 2 टीचर थे। उनका मुझे हमेशा याद रहेगा। एक अंग्रेज़ी के हमारे टीचर थे ज़फ़र साहब। उन्होंने हमें इंग्लिश की बेसिक ग्रामर इस तरह से पढ़ाई कि आज मैं यकीन से कह सकता हूँ कि मेरी उस क्लास के जितने भी बच्चे होंगे, वो जहाँ भी होंगे और जो कुछ भी कर रहे होंगे, उनकी अंग्रेज़ी की बेसिक दुरुस्त हो। उन्होंने 2 साल के अंदर इस कदर मेहनत और इस कदर जाँफशानी से हमें बेसिक, उनका सारा जोर ग्रामर पे था कि फ़िक्रों की सही साख्त और करेक्ट इंग्लिश जो है वो हम लिख सकें। बेशक उसकी वोकैबुलरी तो बाद में ऐड होती रहती है। दूसरे हमारे एक टीचर थे मैथ के, खादम हुसैन साहब। उनका बहुत ही एक, जिसको कहना चाहिए कि एक देहाती स्टाइल था, बहुत रिलैक्स स्टाइल था, बहुत आराम से बोलते थे, और मैथमेटिक्स को वो किस्से कहानियों की शक्ल में हमें पढ़ाते थे। और हमारी क्लास के तमाम बच्चों का मैथ बहुत अच्छा था सिवाय मेरे। इसलिए कि मुझे सारी ज़िंदगी ना मैथ की समझ आई, ना मुझे केमिस्ट्री, बायोलॉजी और ना फिज़िक्स की भी समझ आई। उर्दू अंग्रेज़ी की समझ आती थी। तो खादम साहब का ये बड़ा रोल था कि वो बच्चों के साथ बहुत फ्रेंडली होते थे। तीसरे जो हमारे प्रिंसिपल थे उस वक्त, डॉक्टर वसीउल्लाह साहब, बहुत बड़े इंसान थे। वो स्कूल से, बच्चों से, स्कूल के डिसिप्लिन से, हर चीज़ से वो बेपनाह मोहब्बत करते थे, और उनकी इस कदर डायनेमिक इंसान थे कि उनकी मौजूदगी को हम हर जगह महसूस करते थे।
کوئی ٹیچر اگر کلاس میں 1 منٹ 2 منٹ دیر سے آئے یا نہ آئے تو مانیٹر کی ذمہ داری تھی کہ وہ بھاگ کر جائے اسٹاف روم کے اندر اور ٹیچر کو لے کے آئے. انہوں نے کہا تھا کہ ٹیچر وہاں موجود ہیں اور وہ نہیں آتے تو آپ بے شک ان کو کھینچ کے لے کے آئیں. یہ ان کا آرڈر تھا. اور اس کے اوپر کم از کم میں تو بڑی سختی سے عمل کرتا تھا. جب تک میں مانیٹر رہا میں نے کبھی کسی ٹیچر کو کلاس سے لیٹ نہیں ہونے دیا. ایک دفعہ ہمارا کرکٹ میچ تھا محمودیہ ہائی اسکول کے ساتھ. وہ میچ تھا اور وہ میچ تھا گورنمنٹ میچ تھا بسکٹ فیکٹری کے گراؤنڈ میں. بسکٹ فیکٹری کا پاکستان کے چند ایک خوبصورت ترین کرکٹ گراؤنڈ میں سے ایک کرکٹ گراؤنڈ ہوتا تھا اس وقت. اور اس کے جو اونر میاں بشارت تھے ان کو خود کرکٹ کا بڑا شوق تھا. وہ بعد میں میری ان سے اس وقت تو ہم سے بہت بڑے تھے. وہ بعد میں اسلام آباد میں 2004-05 میں میری ایک جگہ پہ ان سے اتفاقاً ملاقات ہوئی تو ان کو میں نے اپنا تعارف کرایا. وہ مل کے بڑے خوش ہوئے. تو کرکٹ کا میچ تھا بسکٹ فیکٹری گراؤنڈ میں. تو پرنسپل صاحب نے صبح اسمبلی میں تقریر کی اور انہوں نے کہا کہ سب بچے میچ دیکھنے جائیں گے. وہ جگہ ہمارے اسکول سے کوئی تقریباً 4-5 میل دور تھی. انہوں نے کہا کہ سب بچے جائیں گے, پیدل جائیں گے. اور اس دوران وہ خود اپنی ان کی گاڑی, ان کے پاس ایک چھوٹی سی ہوتی تھی اس وقت مورس کار, جس 2 ڈور تھی وہ, اس کے اندر انہوں نے کہا جتنے بچے میں اکاموڈیٹ کر سکتا ہوں میں ان کو اپنے ساتھ بٹھاؤں گا, لیکن ظاہر ہے میں سب کو اپنی گاڑی میں نہیں بٹھا سکتا, آپ کو اپنے اپنے طور پہ جانا ہوگا. تو تمام بچے وہاں میچ دیکھنے پہنچے. لیکن اس دوران پرنسپل صاحب اپنی گاڑی میں چکر لگاتے رہے کہ جتنا بھی ممکن ہو زیادہ سے زیادہ تعداد میں بچوں کو وہ اپنے ساتھ لے جا سکے. وہ میچ ہم نے دیکھا, مجھے یاد نہیں کہ ہم جیتے یا ہارے, لیکن پرنسپل صاحب کا یہ جو جسچر تھا یہ مجھے ہمیشہ یاد رہے گا. گورنمنٹ کمپریہنسو اسکول کی اس وقت کی عمارت جو عریتاً لی گئی تھی, اس عمارت میں بڑی خوبصورت عمارت تھی ہمارے لیے. اس سے بہت سی اس کے ساتھ ہماری یادیں وابستہ ہیں. خوبصورت گراؤنڈ تھے, گراؤنڈ کے اوپر جو باڑ لگی ہوتی تھی, اور آدھی چھٹی کے وقت ہم سب کے سب لوگ ٹیلو ایکسپریس کھیلا کرتے تھے. وہ ربڑ وہ جو ٹینس بال کے ساتھ ایک دوسرے کو مارتے ہیں, وہ ہم کھیلتے تھے سب لوگ. اور کچھ بچے تھے جو میری طرح شریف, ان کو زیادہ لگتی تھی, کچھ کو کم لگتی تھی. اور بعض دفعہ جب کسی بچے کو پیچھے کی طرف بال جا کے لگتی تھی تو سب بڑا انجوائے کرتے تھے, بڑا مزہ اٹھاتے تھے. وہ بڑا خوبصورت وقت تھا, بڑا خوبصورت دور تھا. ہم نے کھیل کو, پڑھائی کو, ہر چیز کو بہت انجوائے کیا, بہت مزہ کیا. پھر ایک دن یہ پتہ چلا کہ ہمارے نئے اسکول کی عمارت تیار ہو گئی ہے اور اب ہمیں نئے اسکول میں شفٹ ہونا ہے. ہمارے لیے یہ خبر کوئی بہت اچھی خبر نہیں تھی, چونکہ ہم اس وقت بچے تھے, اسکول میں تھے. ہمیں اپنے اسکول کی عمارت سے, اس کے ماحول سے, اس کے انوائرمنٹ سے, اور اس کی وہ تمام جگہیں, گراؤنڈ, اس کے کمرے, ان سب سے ہماری ایک ایفیلیشن ڈیولپ ہو چکی تھی اور ہم اس کے اندر بہت خوش تھے اس ماحول میں. لیکن بہرحال اسکول نے اپنی بلڈنگ تبدیل کرنی تھی. ہمیں بتایا گیا کہ نئی بلڈنگ میں ہم لوگ شفٹ ہو رہے ہیں. جو زیادہ تر بڑا سامان تھا وہ تو خیر ٹرکوں کے ذریعے جانا تھا, لیکن ہمیں یہ بتایا گیا کہ ہم میں سے ہر بچے کو اپنی کرسی اور اپنا ڈیسک یا میز خود اٹھا کے لے جانا ہے. تقریباً 1 کلومیٹر کا فاصلہ تھا پرانے اسکول اور نئے اسکول کے درمیان, اور ہمیں اپنے کندھے پہ اٹھا کے اپنی کرسی اور اپنی میز لے کے جانی تھی. چنانچہ ہم سب نے اپنا اپنا میز اور اپنی اپنی کرسی اٹھائی اور اپنے نئے اسکول میں ہم آئے. اور جب نئے اسکول میں کلاسیں شروع ہوئیں اور نئے اسکول کو آ کے ہم نے دیکھا تو ہمیں آنیسٹلی نیا اسکول یہ جس میں اس وقت میں کھڑا ہوں ہمیں بالکل پسند نہیں آیا. عمارت نئی تھی, اساتذہ اور طلباء تو ظاہر ہے وہی تھے, نئی عمارت تھی, لیکن اس میں گراؤنڈز نہیں تھے. جو گراؤنڈ تھے بہت زیادہ بلکہ گراؤنڈ تھے, لیکن وہ ان کے اندر نہ گھاس تھی, نہ کوئی درخت تھے, نہ کوئی پھول تھے. گراؤنڈز کے اندر اینٹیں, پتھر, روڑے پڑے ہوئے تھے جو کنسٹرکشن کے بعد چیزیں تھیں, ریت تھی, پتہ نہیں کیا کیا کچھ تھا. تو ہمارے لیے جو اس کو کہتا چاہیے کہ آدھی چھٹی ریسیس ایک بیکار چیز تھی, چونکہ ہم باہر نکل کے زیادہ سے زیادہ سڑک پہ بھاگ دوڑ سکتے تھے, کھیل نہیں سکتے تھے. ٹیلو ایکسپریس جو ہم وہاں پہ کھیلا کرتے تھے وہ قصہ ختم ہو گیا. پھر یہ طے ہوا کہ اسکول کی جو گراؤنڈز ہیں ان کو ٹھیک کیا جائے. چنانچہ پہلے مرحلے کے طور پہ ہم سب بچوں کی ڈیوٹیاں لگائی گئی. ہم نے گراؤنڈز کے اندر سے اینٹیں, پتھر, کنسٹرکشن کا سامان جو بھی تھا وہ کئی دن لگا کے ہم اٹھا کے باہر اس کو اٹھا کے صاف کرتے رہے. پھر اس کے بعد وہ ٹریکٹر آئے اور ہل چلے اور پھر اس میں گھاس لگی, اور آج اس وقت میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ بالکل اسی اسکول کی طرح ہرا بھرا ہے جس طرح سے ہمارا پرانا اسکول تھا. بہرحال جو نیا اسکول تھا, پرانا اسکول تھا, چیزوں سے اور اپنے ارد گرد سے, اپنے ماحول سے
اور وہ چیزیں زندگی میں جن سے آپ محبت کرتے ہیں، جن سے آپ سیکھتے ہیں، ان سب سے محبت کرنا اور ان کے ساتھ اپنی وابستگی کا اظہار کرنا، یہ انسانی فطرت کا ایک ایسا حصہ ہے جو ہم سب سے پہلے اسکول میں سیکھتے ہیں۔